सूरतुल बकरा आयत नंबर 27 का उर्दू तर्जुमा। जो अल्लाह के अहद को पुख्ता मजबूत, फासिक वो हैं जो अल्लाह के अहद को पुख्ता मजबूत करने के बाद तोड़ देते हैं, और जिन को जोड़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, यानी ताल्लुकात को जोड़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, उन्हें काटते हैं और ज़मीन में फसाद फैलाते हैं। वही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। यानी जो अहकाम इलाही की इताअत का अहद करके फिर उसे तोड़ डालते हैं। यानी फासिक कौन है? फासिक वो हैं जो अहकाम इलाही की इताअत का अहद करके फिर उसे तोड़ डालते हैं, और जिन रिश्तों के जोड़ने का खुदा ने हुक्म दिया है उनके काटने में बेबाक हैं, और अपनी बदअमलियों और सरकशियों से मुल्क में फसाद फैलाते हैं। सो जिन लोगों की शकावतों का यानी बेरहमी का, बदबख्ती का, नहूसत का, दिल की सख्ती का, शकाफत तलबी, दिल सख्त होने का, दिली संगदिली, बेरहमी का ये हाल है, वो हमेशा गुमराही की चाल ही चलेंगे। वो खुद भी गुमराह होंगे और लोगों को भी गुमराही की दावत देते रहेंगे। और फिल हकीकत यही वो लोग हैं जिनके लिए सरासर नामुरादी है, वो नुकसान उठाने वालों में से हैं। तफसीर इब्न कसीर के मुताबिक सूरतुल बकरा की आयत नंबर 27 फासिकों की सिफात बयान की गई है। फासिक कौन है? फासिक की सिफात क्या है? फासिक की पहचान क्या है? यह आयत फासिकों की सिफात बयान करती है जो लोग अल्लाह की इताअत का अहद करते हैं। यकीनन वो मुसलमान हैं जिन्होंने अहद किया, या जो मुसलमान घर में पैदा हुआ वो अहद कर चुके हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। अगर सोचे तो डायरेक्टली ही किया है। वो अहद करके अहद को तोड़ देते हैं, यानी अल्लाह से वादा करते हैं कि अल्लाह तेरी हम इताअत करेंगे। अल्लाह से अहद करते हैं कि अल्लाह हम तेरे और तेरे रसूल की इताअत करेंगे, मगर इताअत वादा करने के बाद, अहद करने के बाद उस अहद को तोड़ देते हैं। वो रिश्तों को काटते हैं, सिला रहमी के दुश्मन हैं, और जमीन में फसाद फैलाते हैं अपने अमल से, अपने कौल से, अपनी हरकतों से। यही फासिकों की अलामत है। तफसीर इब्न कसीर मजीद फरमाते हैं ये लोग आखिरत में खसारा पाने वाले खासिरून हैं, जिनके लिए दुनिया और आखिरत में लानत और बुरा ठिकाना है। यानी दुनिया में और आखिरत में अल्लाह और अल्लाह के रसूल और मलाइका और अल्लाह के नेक बंदों की लानत उन पर बरसती रहेगी। उनकी ज़िंदगी में नहूसत होगी, उनकी ज़िंदगी खसारा पाने वालों में शुमार होगी, क्योंकि उन्होंने अल्लाह की इताअत छोड़कर नफ्सियाती ख्वाहिशात, अपनी दिली ख्वाहिशात, अपने नफ्स की ख्वाहिशात की पैरवी की। अहद तोड़ना, इससे मुराद अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का अहद करते हैं। उनको अहद तोड़ना यानी करने के बाद, ईमान लाने के बाद अगर तोड़ दें तो वह अहद शिकन है, जिसे ये लोग तोड़ देते हैं, उस अहद को तोड़ देते हैं, अल्लाह के हुक्म को इग्नोर करते हैं, नफ्स की पैरवी करने लगते हैं। अल्लाह कहता है मेरी इताअत करो, जो बड़ा आसान है, लेकिन उस अल्लाह की इताअत का नाम लेकर ढाल बनाकर, इताअत का ढाल बनाकर, मुस्लिम होने का ढाल बनाकर, अपने हुलिया को ढाल बनाकर अपनी नफ्स की इताअत करते हैं, दुनिया की तिजारत करते हैं, दुनिया का माल बटोरते हैं, हलाल हराम की कोई तमीज नहीं करते। यकीनन वो मुसलमान हैं, लेकिन मुसलमानों वाला काम नहीं करते। इसका मतलब उन्होंने अल्लाह की अहद को तोड़ दिया। ताल्लुकात काटना,
یعنی صلہ رحمی نہ کرنا، رشتہ داروں اور مومنین کے ساتھ تعلقات توڑتے ہیں اور ان کے حقوق ادا نہیں کرتے۔ تعلقات کا مطلب ہی یہی ہے، جو ان کے اوپر ذمہ داری ہے، باپ کی ذمہ داری الگ، ماں کی ذمہ داری الگ، بیٹے کی ذمہ داری الگ، بیٹی کی ذمہ داری الگ، بہو کی ذمہ داری الگ، بیٹی کی ذمہ داری الگ، تمام رشتوں کی الگ الگ پہچان ہے، تمام رشتوں کی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں۔ اگر وہ ذمہ داریوں کو نہیں ادا کرتے، کوشش بھی نہیں کرتے اپنی طاقت کے مطابق، تو اس کو کہتے ہیں وہ تعلقات کو توڑتے ہیں، تعلقات کو کاٹتے ہیں، تعلقات کو پس پشت ڈال دیتے ہیں۔ جو ان پر فرض ہے، فرض کیا ہے؟ جو ان پہ ذمہ داری ہے، وہ ذمہ داری کو ادا نہیں کرتے، بلکہ نفس مزید اپنی طرف سے ذمہ داری، اپنے نفس کو اپنا ذمہ دار بنا کر نفس کی پیروی شروع کر دیتے ہیں۔ آگے فساد فی الارض، زمین پر فساد پھیلانے والے، زمین پر یعنی اس دنیا میں زمین کا مطلب ہی یہی ہے جس پر ہم چل رہے ہیں، اور یقیناً جس پر ہم چل رہے ہیں اس کو دنیا کہتے ہیں۔ دنیا میں ہم فساد پھیلاتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، مکر و فریب کرتے ہیں، بدعمالی کرتے ہیں، اللہ کو ناراض کرنے والے کام کرتے ہیں، اپنے آپ کو ہوشیار دوسروں کو بیوقوف سمجھتے ہیں۔ یقیناً وہی فساد فی الارض، یعنی زمین پہ فساد پھیلا رہے ہیں۔ ان کی ذات سے بے سکونی پھیل رہی، ان کی ذات سے بدامنی پھیلتی ہے، ان کی ذات سے بدعہدی نظر آتی ہے، ان کی ذات سے خرافات نظر آتے ہیں، تو یقیناً وہ فساد فی الارض کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ زمین پر اللہ کی نافرمانی کرنا اور مخلوق خدا کو کفر کی طرف دعوت دینا، اپنے عمل سے، اپنے قول سے، اپنی طاقت سے، اپنی صفات سے، اپنے سورسز سے مخلوق خدا کو نافرمانی کی طرف، یعنی اللہ کی ناراضگی کی طرف دعوت جو دیتے ہیں، وہ معصیت یعنی گناہ کا شکار ہوتے ہیں، گناہ کی طرف بلاتے ہیں۔ اس میں یقیناً ان کے پاورز جیسے والدین ہیں، والدین اپنے بچوں کی اگر اسلام کے مطابق تربیت نہیں کریں گے، اور اسلام کے مطابق تربیت کرنے کا مطلب ہے کہ ان کو خود قرآن کو ترجمے سے پڑھنا، سمجھنا اور عمل کرنا، یعنی رول ماڈل بننا پڑے گا، تبھی وہ اپنے بچوں کے لیے بھلا کر پائیں گے، وہی فساد فی الارض سے بچیں گے۔ ورنہ فساد فی الارض، زمین پر فساد پھیلانے والوں میں شامل ہو جائیں گے۔ خاسرون یعنی نقصان اٹھانے والے، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو قیامت کے دن اللہ کی رحمت سے محروم رہیں گے، اللہ کی رحمت سے دور رہیں گے، اللہ کی فضیلت سے دور رہیں گے اور سخت خسارے پانے والوں میں شامل ہوں گے۔ جیسا کہ تفسیر ابن حاتم میں مذکور ہے کہ انہیں خاسرون یعنی آخرت میں نقصان اٹھانے والے کہا گیا ہے۔ خلاصہ کلام اس آیت نمبر 27 کا یہ ہے خواتین و حضرات کہ یہ آیت یعنی آیت نمبر 27 سورہ البقرہ چیپٹر نمبر 2 ورسز نمبر 27 میں منافقین اور کافرون یعنی کافروں کی نفسیاتی اور بد عملی یعنی عملی حالت کو بیان کرتی ہے۔ یہ آیت نمبر 27 جو کفر اور نافرمانی کی وجہ سے آخرت میں بدترین ٹھکانے کے مستحق ہوں گے۔ مزید تفسیر ابن کثیر حافظ ابن کثیر مزید فرماتے ہیں کہ اس آیت کی تفسیر میں فاسقوں کی 3 بڑی نشانیاں بیان حافظ ابن کثیر کرتے ہیں۔ نمبر 1، عہد الہی کو توڑنا، یعنی اللہ سے پرامس جو کیا ہے اس کو توڑنا۔ نمبر 2، رشتوں کو کاٹنا، یعنی جو ان کے اوپر رشتہ داروں کے حقوق ہیں اس کو نظر انداز کرنا، قطع رحمی جس کو کہتے ہیں قطع رحمی کرنا۔ نمبر 3، حافظ ابن کثیر نمبر 3 کہتے ہیں زمین میں فساد پھیلانا، زمین میں فساد پھیلاتے ہیں۔ ابن کثیر کے مطابق اس عہد سے مراد
وہ فطری میثاق ہے جو عہد چکنی سے مراد، عہد توڑنے سے مراد وہ فطری، وہ نیچرلی میثاق ہے، ایگریمنٹ ہے، وعدہ ہے، عہد ہے جو اللہ نے تمام انسانوں کی روحوں سے لیا تھا یوم اول میں، یعنی عالم ارواح میں، جب روحوں سے ایک وعدہ لیا تھا کہ